बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इमरान अहमद खान है और आप और हम हैं डिजिटल मीडिया की दुनिया में एक साथ। आज 18 अगस्त है। कल 17 अगस्त को इंतहाई अहम मुलाकात हुई पाकिस्तान के दो अहम पब्लिक ऑफिस होल्डर्स के दरमियान, एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, दूसरे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान। ये मुलाकात हुई उस दिन 17 अगस्त से एक दिन पहले 16 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट के अंदर हल्का बंदियों से मुताल्लिक एक केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने सवाल किया चीफ इलेक्शन कमीशन के वकील से कि आप इलेक्शन कब करा रहे हैं, इलेक्शन कब अनाउंस कर रहे हैं, क्योंकि 9 अगस्त की असेंबली तहलील हो चुकी है। उसके बावजूद जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं उन्होंने किसी भी किस्म का जवाब नहीं दिया और उन्होंने खामोशी से कानून के मुंह के ऊपर एक जन्नाटेदार रसीद कर दी, बगैर कोई आवाज निकाले, बगैर कोई लफ्ज बोले, और कंधे उचका के उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता कि इलेक्शन कब हो रहे हैं। अब यहां से ये अंदाजा लगाइए कि इलेक्शन कमीशन वो इदारा है जिसका और कोई काम नहीं है पूरे पाकिस्तान की इंतजामिया के हवाले से। उसका फकत और फकत एक ही मकसद है कि किसी भी हालात के अंदर इलेक्शन के लिए अपने आप को कमर बस्ता तैयार रखना। पाकिस्तान के अंदर अगर जंग भी लगी हो, किसी भी मुल्क के अंदर अगर जंग भी लगी हो और आइन के मुताबिक उसकी असेंबली डिसॉल्व हो जाए, टूट जाए, हुकूमत तोड़ दी जाए सूबे की या विफाक की, तो किसी भी रुकावट के पेश नजर इलेक्शन कमीशन का फकत एक ही काम है और वो ये है कि उसने इलेक्शन करवाने हैं। इमरान खान साहब, जिनको कि पाकिस्तान की आवाम की जज्बाती बहुत बड़ी सपोर्ट हासिल है, लेकिन इमरान खान ने जो चंद बहुत बड़ी बड़ी गलतियां की, ब्लंडर्स किए, उन्हीं में से एक ब्लंडर ये था कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो नाम उनको डिक्टेट किया गया चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए, वो उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर बगैर किसी उसके पूछ प्रतीत के, बगैर किसी रैकी के, बगैर किसी मतलब लीडर जो होता है वो बहुत आगे की सोच रहा होता है। और यहाँ पे इमरान खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट को राजी करने के लिए एक ऐसी बेवकूफी मारी जिसने कि तारीख को भी शर्मिंदा करके रख दिया। वो इस तरह से कि 1969 से लेके यानी 1969 से लेके 2020 तक, जब तक सिकंदर सुल्तान राजा जनवरी 2020 में चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो नामजद नहीं हुए थे, उनको ऑफिस असाइन नहीं किया गया था, तब तक 1969 से लेके 2020 तक एक शख्स जिसने इलेक्शन कमीशन को हेड किया वो रिटायर्ड जस्टिस था। जी हाँ, ये आप फैक्ट है, ये आप इसको चेक भी कर सकते हैं। इमरान खान ने उस रिवायत को एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली के तौर पे उस रिवायत को ठुकराया, उस रिवायत को पसे पुश डाला और एक ऐसे ब्यूरोक्रेट को लगाया जो कि न सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज्यादा क्लोज और करीब है, अगर उनका सिकंदर सुल्तान राजा का अगर रिज्यूमे भी हम उसको सरसरी सी नजर से उसका जायजा लें तो महसूस ऐसे ही होता है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज्यादा क्लोज हैं, करीब है, न सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट के बल्कि नून लीग के भी वो बहुत ज्यादा क्लोज रहे हैं और उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव अपनी खिदमात जो सरंजाम दी हैं वो नून लीग के झंडे की, हुकूमत के झंडे के नीचे दी हैं। 1989 में ये पहली दफा एसी इस्लामाबाद के तौर पर तैनात हुए। उससे पहले ये पुठवार की सरजमीन पुठवार से ओरिजिनेट होते हैं, ये वहां पे उनकी पैदाइश हुई और फिर उसके बाद कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज में उन्होंने तालीम हासिल की, एक नवाही इलाके में अपने, फिर एक कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल चले गए, वहां से इन्होंने किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज का सफर किया। मेडिकल डिग्री इन्होंने कंप्लीट की या नहीं की, लेकिन उसके बाद इन्होंने LLB पंजाब यूनिवर्सिटी से किया, फिर CSS का एग्जाम देके ये 1989 में असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद तैनात हुए। इंतहाई अहम पोस्ट के ऊपर रहे हैं, सेक्रेटरी पेट्रोलियम रहे हैं, ये सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान रहे हैं, फिर ये पंजाब के भी एडिशनल चीफ सेक्रेटरी रहे हैं, फिर ये सेक्रेटरी आजाद कश्मीर रहे हैं और न सिर्फ ये बल्कि नवाज शरीफ साहब के गालिबन दूसरे टेन्योर के अंदर जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे सईद मेहदी, ये सईद मेहदी साहब के दामाद भी हैं। तो ये सारे अगर आप वो देखें कनेक्शंस देखें तो आपको आइडिया होता है। फिर इनके अपने भाई जफर सुल्तान, गालिबन जफर सुल्तान वो रिटायर्ड कर्नल है, तो एक फौजी बैकग्राउंड है, इनके वालिद भी रिटायर्ड मेजर थे, एक फौजी बैकग्राउंड भी है और दूसरा ये कि नून लीग के साथ भी अलाइनमेंट इनकी ठीक है, तीसरा ये कि जनरल बाजवा ने इनको वो किया, नामजद किया और इमरान खान साहब ने प्यारा बच्चा बन के इनकी जो समरी है वो प्रेसिडेंट को भेज दी, प्रेसिडेंट ने इसके ऊपर सिग्नेचर कर दिए और तब से यानी 27 जनवरी 2020 से सिकंदर सुल्तान राजा साहब बन गए चीफ इलेक्शन कमिश्नर। पहली रिफ्ट जो सामने आई इनके फौरन इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनते के साथ ही चंद महीनों के अंदर, जब PTI की उस वक्त की गवर्नमेंट ने चाहा कि अगला इलेक्शन कमीशन बायोमेट्रिक मशीनों के ऊपर किया जाना चाहिए ताकि धांधली की गुंजाइश को कम से कम किया जा सके। कमोबेश 40 के करीब ऐसे तरीके थे जिनको कि इलेक्शन के अंदर धांधली के जरिए धांधली की जा सकती है। बायोमेट्रिक मशीन की इंडक्शन से उन 40 तरीकों के ऊपर, वारदातों के जरिए के ऊपर आप कदम लगा सकते थे, लेकिन पहली दफा रिफ्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर की और पाकिस्तान गवर्नमेंट की उस वक्त की जिसको हेड कर रहे थे इमरान खान साहब, इन दोनों की तब सामने आई, जिसपे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बड़ी बेदर्दी के साथ, बड़ी माजरत के साथ, बेशर्मी के साथ उन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि बायोमेट्रिक हम कर ही नहीं सकते, हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते, सिस्टम में डाल ही नहीं सकते। जबकि भारत के अंदर, बांग्लादेश के अंदर, अपनी विसिनिटी के अंदर हमारे इर्द गिर्द जितने ममालिक हैं, सिर्फ अफगानिस्तान को निकाल के
باقی تمام ممالک کے اندر ساؤتھ ایسٹ ایشیا یا ایشیا یہ متوسط طبقے کے ممالک ہیں, یہاں پہ بہت امیر ممالک نہیں ہیں یا سائنسی اعتبار سے بہت زیادہ ایڈوانسڈ کنٹریز نہیں ہیں مغرب یا یورپ کی طرح, لیکن پھر بھی بایو میٹرکس کو اپلائی کیا ہوا اور اس کے اوپر ہی الیکشن ہوتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان جن کی کہ آپ سبکی کا اندازہ یہاں سے لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے فیصلہ دیا کہ پنجاب کے اندر الیکشن ہونے چاہیے, لیکن چیف الیکشن کمیشن نے یا الیکشن کمیشن نے ان کو ٹھینگا دکھا دیا اور پنجاب کے اندر بھی الیکشن نہیں ہوئے. پنجاب کے اندر جنوری, فیبروری, مارچ کے الیکشن ڈیو ہیں, مارچ گزر گیا, اپریل, مئی, جون, جولائی, اگست, یعنی 4-5 مہینے ڈیو ہو چکے ہیں, لیکن اس کے باوجود ابھی تک الیکشن کا کوئی نام و نشان نہیں ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہماری جو ہے دیکھیں آئین کی کس طرح سے دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, قانون کی کس طرح سے دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, طاقتور حلقوں کی طرف سے, آئینی اداروں کی طرف سے, کہ نہ کوئی وہ خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں نا کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے, نہ کوئی شرم ہے نہ کوئی حیا ہے. یہ جو ہماری موجودہ حکومت ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ اور اس کا سیٹ اپ, یہ تو آیا ہی اس لیے کہ الیکشن کروائے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا ایک ہی مینڈیٹ ہوتا ہے, اس نے آ کے الیکشن کروانے ہوتے ہیں, لیکن ہماری کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا بدقسمتی کا اندازہ یہاں سے لگائیں. کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے جو ہیڈ ہیں وزیر اعظم صاحب, انہوں نے متعدد خطابات کر دیے ہیں, انہوں نے کشمیر کے اوپر بھی اپنی پالیسی دے دی, انہوں نے انٹرنیشنل ریلیشنز پہ بھی اپنی پالیسی دے دی, نہیں بیان دیا انہوں نے تو کوئی الیکشن کی ڈیٹ کے حوالے سے نہیں دیا کہ وہ الیکشن کب کروانے جا رہے ہیں. نمبر 2, یہ ساری کی ساری جو گیم ہے یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ, مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, مولانا فضل الرحمان اور اسٹیبلشمنٹ, طاقتور حلقوں, ان سب نے مل کے ایسی کھچڑی بنائی ہے کہ جو نومبر کے اندر الیکشن ہونے تھے وہ الیکشن اب چلے جائیں گے فیبروری کے اندر. اور فیبروری میں بھی جو ہردرمی, جو ڈٹائی, جو بے حسی دکھائی جا رہی ہے ان اداروں کی طرف سے, ان حلقوں کی طرف سے, ایسا نہیں لگتا کہ فیبروری میں بھی کنفرم الیکشنز ہوں گے. مسئلہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو مردم شماری, ڈیجیٹل مردم شماری ہوئی ہے, اس مردم شماری کے مطابق آئین کی شک 51 یعنی 51 کے تحت اس کی ذیلی شک کے مطابق اس الیکشن, اس سینسس کے اوپر, اس مردم شماری کے اوپر ڈی لیمیٹیشنز یعنی نئی حلقہ بندیاں کی جانی ضروری ہیں. آئین یہ ڈیمانڈ کرتا ہے, اور وہی آئین بڑا کلیئر ہے اپنی پیدائش کے وقت سے اپنے آرٹیکل 224 کے اندر کہ اگر کسی بھی صورت میں آپ کے صوبے میں, آپ کی وفاق میں گورنمنٹ جاتی ہے تو الیکشن کمیشن نے 90 دنوں کے اندر الیکشن کروانے ہیں. عام پاکستانی بطریق حسن اپنی کمزوری, اپنی ایکسپلائٹیشن کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ طاقتور لوگ, یہ رولنگ ایلیٹ کس طرح سے آپ کو آپ کے سول جمہوری رائٹ سے محروم کیے ہوئے ہیں. ان کو فرق ہی نہیں پڑتا. اس ملک کے اندر عدالتیں بھی کام کر رہی ہیں, اس ملک کے اندر دنیا کی بہترین فوج بھی ہے, اس ملک کے اندر برطانیہ کی چھوڑی ہوئی سو کالڈ کاغذی طور پہ بہترین بیوروکریسی بھی ہے, لیکن ستم ظریفی کا اندازہ یہاں سے لگائیں کہ $3 بلین کی خیرات لینے کے لیے نا آپ کو ننگے فقیروں کی طرح پوری دنیا کے سامنے آپ کشکول اٹھائے پھر رہے ہیں. آپ ترلے لیتے ہیں کہ ہمیں پیسے دے دیں, آئی ایم ایف کے $3 بلین آئے ہیں تو آپ کلیپس کرنے سے, ڈیفالٹ کرنے سے آپ بچیں. اس حالت کے اندر آپ کا وہ جو محل بنا ہوا ہے, جمہوری محل, جو وزیر اعظم کا گھر کہلاتا ہے, پرائم منسٹر ہاؤس جو کہلاتا ہے, 16 مہینے کی گورنمنٹ جانے کے بعد کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے آنے کے لیے اس گھر کی تزئین و آرائش کے اوپر لاکھوں اور کروڑوں روپیہ خرچ کر دیا جاتا ہے. عدالتی سسٹم کے اندر آپ کا ملک 130ویں نمبر پہ ہے. اتنے بڑے بڑے گھر, اتنی بڑی بڑی مراد, اتنی موٹی موٹی تنخواہیں, اتنی موٹی موٹی پینشنز, کتنے بڑے بڑے گھر, آپ کے چیف جسٹس ہوں, آپ کا چیف آف آرمی اسٹاف ہوں, چیف آف جوائنٹ اسٹاف کمیٹی ہوں, آپ کا پرائم منسٹر ہو, آپ کے گورنرز ہوں, یہ اسی امپیریل برطانوی سوچ کی عکاس ہیں جس نے 250 سال اس خطہ سرزمین کو, برصغیر پاک و ہند کو اپنی غلامی کے شکنجے کے اندر جکڑے رکھا. اور اس غلامی کے شکنجے کے اندر انہوں نے اس قوم کے سروں کو, دماغوں کو, کوگنیٹو سسٹم کو, شعور کو اتنی بے دردی کے ساتھ جکڑا کہ آج تک ابھی ہم جو ہے وہ اپنی مینٹل کیپیسٹی کو انہینس نہیں کر سکے ہیں. ہم اپنی آواز کو ایک دھارے میں لا کے اس کا کسی بھی قسم کا پریشر نہیں بنا سکے ہیں. ہمیں اس طرح سے آئسولیٹ کر کے مارا گیا ہے. پہلے ہمارے بیرونی آقاؤں نے مارا, اور اب ہمارے جو ڈومیسٹک آقاز ہیں جو بیرونی آقاؤں کے لیے ہی جابز کرتے ہیں, کام کرتے ہیں, خدمات سر انجام دیتے ہیں, انہی کے لیے لڑتے ہیں, انہی کے لیے مرتے ہیں, پیسے اپنے جیبیں اپنی بھرتے ہیں, نسلیں اپنی بناتے ہیں. ایک عجیب سی وینٹی فیئر بنا دیا ہے. مطلب پورے کے پورے سماج اور نظام کو ہی اخلاقیات سے مبرہ اور نکال کے رکھ دیا ہے. بس کسی بھی طریقے سے دس وے اور دی ادر پیسہ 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 پیسہ, ایک عجیب سی وحشی پیسے کی ڈیزائر اجاگر کر دی ہے اس رولنگ ایلیٹ نے. وی ہیو ٹو تھنک, ہم پاکستانیوں کو سوچنا پڑے گا کہ ہم نے ان کے سیٹ کیے ہوئے پرنسپلز, گولز اور آئیڈیالوجیز کے مطابق زندگی گزارنی ہے, یا ایک کنٹینٹڈ, سیٹسفائیڈ, آنیسٹ اور پروگریسو طریقے سے اپنی زندگیوں کو گزارنا ہے. جو نکل سکتے ہیں وہ نکلیں یہاں سے. اقلیتوں کا برا حال ہے, اقلیتوں چھوڑو جی, اقلیتوں تو پھر 3% ہے. جو میجورٹی ہے 97% جو لوگ ہیں ان کے برے حال ہیں. جو اہم اداروں کے لوگ
سے وابستہ ہیں، اگر وہی آواز اٹھا دیں اپنے اداروں کے خلاف، اپنے اداروں کے ہونے والے ظلم کے اگینسٹ، تو بیچارے وہ نہیں بچتے، وہ غائب ہو جاتے ہیں، مار دیے جاتے ہیں، قتل کر دیا جاتا ہے۔ عجیب سا ملک ہے، دو قومی نظریہ بیچے جا رہے ہیں، مذہب بیچے جا رہے ہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں، آپ انسان دوست سوسائٹی بنائیں، آپ انسان دوست معاشرہ بنائیں، آپ انسان دوست سسٹم لے کے آئیں، آپ اپنے آپ کو الائن کریں انسان کی، انسانیت کی خدمت سے۔ بڑے بڑے آفیسز میں بیٹھے ہیں، بڑے بڑی باتیں کیے جاتے ہیں، نہ کوئی پوچھنے والا، نہ کوئی بتانے والا ہے۔ جو بیچارہ پوچھنے والا ہے وہ بھی شرمندہ ہو کے، اس کی بھی گگی سی بن کے رہ جاتی ہے، وہ بھی رات کو بستر پہ لیٹ کے سوچتا ہوگا کہ اتنا بڑا تو مجھے دفتر اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے، لیکن عزت میری جو ہے وہ یہاں پہ قربانی کے بکرے والی بھی نہیں ہے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ عمران احمد خان کو اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے ویلاگ کے اندر۔ اللہ حافظ۔